बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मैं नुसरत मिर्ज़ा हूँ और ये NM TV है और सऊदी अरब में और जो कतर के दरमियान में जो अपने ताल्लुकात बहाल हुए हैं, इस पर हम गुफ्तगू करना चाहते हैं। ये गुफ्तगू इस कतर के दरमियान में जो ताल्लुकात ख़राब हुए थे, 2017 में सऊदी अरब ने 6 अरब ममालिक और 6 अरब ममालिक ने कतर पर दहशतगर्दी में सूरतकारी का इल्ज़ाम आयद करते हुए ईरान से ताल्लुकात रखने की वजह से और अल जज़ीरा TV की वजह से उनके ऊपर सिफारती और तजारती ताल्लुकात ख़त्म कर दिए थे। और फिर इसके बाद में उनका हवाई रास्ता भी बंद कर दिया था। तो फिर वो ईरान के रास्ते से उनको पाकिस्तान आना होता था, तो ईरान के रास्ते से वो पाकिस्तान आते थे या कहीं और दूसरी जगह जाते थे। सामने ईरान होता था, लेकिन ओमान भी उसको इजाज़त नहीं थी और अबू धाबी से भी उसको इजाज़त नहीं दी थी। अब ये हुआ है कि जो खलीजी काउंसिल का इजलास हुआ है पीर मंगल को, जो इजलास वहाँ अल्लाह में जो इजलास हुआ है, उस कॉन्फ्रेंस में ये शरीक हुए। कतर के जो अमीर हैं वो शरीक हुए हैं और सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान अल सऊद का कहना है कि खलीजी ताउन की कौंसिल के तमाम अरकान सफाई ताल्लुकात और परवाज़ की बहाली के इक़दाम के लिए आमादा हैं कतर के लिए, क्योंकि कतर का तो खाना पाना बंद कर दिया था, उनका तमाम हवा भी बंद कर दी थी, एक किस्म से उनकी तमाम फ़िज़ाई रास्ते बंद कर दिए थे और उनका बुरा हाल किया था। तो शेख जो GCC के जो में जब पहुँचे हैं कतर के अमीर शेख तमीम बिन अहमद आल सानी भी GCC के दाव शिक्र के अलावा पहुँचे, तो जहाँ वली अहद सऊदी अरब के जो वली अहद हैं मोहम्मद बिन सलमान ने उनका इस्तकबाल किया और मजलिस ताउन बराए खलीजी अरब ममालिक के सरबराह का आगाज़, ये तमाम सरबराही इजलास था ये, और इसमें सब लोगों ने इसको खैर मकदम किया। इसमें जो माहदे पर यकजहती में और इस्तेकाम का एक माहदा एक कहलाता है, ये हुआ है। और इसमें ओमान शामिल था, इसमें कुवैत शामिल था, इसमें बहरीन शामिल था और दूसरे ममालिक शामिल थे इसमें। तो इसमें जो फैसला हुआ, इसमें कतर से बहाली का हुआ और कतर ने पहले से इसका ख्वाहिशमंद था कि उनके साथ ताल्लुकात बहाल हो जाएं, लेकिन हम ये नहीं समझते हैं कि ये फैसला जो है वो कतर के हक़ में जाएगा, इसलिए कि बुनियादी तौर पर ये फैसला मोहम्मद बिन सलमान की ख्वाहिश पे हुआ है और इस वजह से हुआ है कि वो ये समझता है कि इस मुल्क को जो कतर को, क्योंकि जो अगर यूनियन प्लान देखा जाए, यूनियन प्लान जो है वो 1983 में एक जो इजरायली डिप्लोमेट था उसने ये प्लान बनाया था। फिर इसको कर्नल पीटर राफ प्लान भी कहते हैं, इसको जो बाइडेन प्लान भी कहते हैं। तो वो उसमें ये था कि कतर को फिर सऊदी अरब को दे दिया जाएगा और सऊदी अरब से जो मशरकी इलाका है वो इराक में शामिल कर दिया जाएगा, जिसमें तेल का हिस्सा है, और जो खैबर का इलाका है वो और जॉर्डन को दे दिया जाएगा, लेकिन उसके बदले में इसको कंपनसेट किया जाएगा और कतर उसको दे दिया जाएगा। तो अगर ये वजह है, और फिर ये बात उन्होंने मोहम्मद बिन सलमान ने जो उनकी मुलाकात हुई थी, जो नया शहर बनने जा रहा है, जो नियोम जिसे कहते हैं, जिस पर हमने अपने वीडियो का व्लॉग का पहला जो प्रोग्राम किया था उसी पे किया था 29 नवंबर 2020 को। तो उसमें हमने ये कहा था कि नियोम शहर के अंदर जो मुलाकात हुई है इजरायली वज़ीर आज़म से, उसमें ये बातें हुई हैं और इस लिहाज से उसने उसमें ये बातें की थी कि हमें हमारे कतर से दोस्ती कराएं, हमें तुर्की से दोस्ती कराएं। तो दोनों काम हो गए हैं, तुर्की से भी उनके ताल्लुकात बेहतर हो गए हैं और कतर से भी बेहतर हो गए हैं, लेकिन इसके पीछे जो है इसका सऊदी अरब का मफाद वाबस्ता है कि ताकि वो जो फ़वाइद हासिल करना चाहता है वो हासिल करे। इनके पास सऊदियों के पास इतने पैसे नहीं हैं, जो कि उसमें जो माशी हालत उनकी ख़राब है, वो कतर से पैसे लेना चाहते हैं और इसके अलावा अपने मुल्क में शामिल करना चाहते हैं। तो अब अगर इसमें जो GCC का कॉन्फ्रेंस दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम ने बहरीन के वली शहजादा सलमान बिन अहमद अल खलीफा
عمان کے نائب وزیر اعظم فہد بن محمود السعید اور کویت کے امیر الشیخ نواف احمد الجابر الصبا نے اپنے اپنے وفد کی قیادت کی ہے، اور کونسل کے اجلاس میں پھر سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور امیر قطر کے درمیان میں علیحدہ بھی ملاقات ہوئی ہے۔ اب اس میں سعودی عرب کی جانب سے قطر کے ساتھ تعلق کو بڑی پیشرفت کہا جا رہا ہے، اور تمام مؤثر خیال ہے کہ ابو ظہبی کی جانب سے ابو ظہبی نے بھی کہا ہے کہ ہم تیار ہیں ان کے ساتھ میں قطر کے ساتھ میں معاہدہ کرنے کو، لیکن انہوں نے ابھی تک تو اس میں نہ اجلاس میں شریک ہوئے ہیں اور نہ انہوں نے ابھی تک قطر کو تسلیم کیا ہے۔ اصل میں یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ محمد بن سلمان اور محمد بن جابر بہت دوست ہیں، لیکن یہ دونوں میں آپس میں تلخی ہے، دونوں ہم عمر ہیں اور دونوں بہت زیادہ ہی اقدار کے ہوے سے اقدار میں مبتلا ہیں۔ تو اب ایسی صورتحال میں وہ ان کی اپنی اپنی پالیسی ہیں، تو اب جب جیسے ہی محمد بن سلمان کرتے ہیں وہی بات پہ زید بھی کرنا چاہتا ہے۔ پھر بعد میں یمن کے اندر بھی یہ واقعہ ہوا ہے کہ جو حملہ ہوا ہے وہ کہتے ہیں کہ اس نے ابو ظہبی نے کروایا تھا ان کے خلاف، سعودی عرب پہ جو حملہ ہوا ہے ارامکو پہ۔ تو یہ کافی معاملات ہیں، لیکن بہرحال اس میں ایک مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ جو اسرائیل ہے ان کو استعمال کر رہا ہے۔ اب حد تو یہ ہے کہ امریکہ نے ان سے یہ بات تسلیم کرا لی ہے کہ جو ان کا جو ٹپیکل قسم کا جو ان کا وہ سلیبس تھا جو ان کے بچوں کو پڑھایا جاتا تھا اس کو تبدیل کر دیا ہے۔ اب اس میں جہاد کو الگ سے نکال دیا گیا ہے جو کہ اسلامی فریضہ ہے۔ اس کے علاوہ جو انہوں نے امریکہ نے ان سے بہت کچھ وعدے وعید لے لیے ہیں، تمام ان کے معاملات پہ چھا گئے ہیں، ان کو پھنسا دیا ہے یمن کی جنگ میں، اور ایران کے خلاف انہوں نے اس کو الجھایا ہوا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ساتھ ساتھ میں وہ اصل میں سعودی عرب کو توڑنا چاہتے ہیں، اور سعودی عرب کو یاد رکھنا چاہیے کہ سعودی عرب کا جو یہ علاقہ ہے جس میں کہ حرمین شریفین ہیں، یہ بھی وہ ایک الگ سے ملک بنانا چاہتے ہیں، ایسی جیسے کہ جو ویٹیکن سٹی ہے، ایک چھوٹا سٹی ایک ملک بنا کر اس میں سارے جو فرقے ہیں مسلمانوں کے اس میں ان کو جگہ دے کر وہ چلائیں گے، سعودی عرب نہیں چلائیں گے۔ تو اسی طرح سے قطر کو کے پاس جو طاقت ہے وہ اس کی جو الجزیرہ ٹی وی ہے وہ ہے، اور قطر کا جو ایک جو سب سے میل ملاپ ہے وہ طاقت ان کی ہے۔ قطر کا جو ترکی کے ساتھ میں جو تعلق ہے وہ اس کی طاقت ہے۔ قطر اور پاکستان کے درمیان بھی جو تعلقات ہیں وہ بھی ان کی طاقت ہے، اور ہم ان کے قطر کے یہ اس بات کا تو میں نے ان کا جو جذبات ہیں، ان کے خیالات ہیں، یا جو اپنے بھائیوں سے جہاں ملے ہیں، جو ان کی دیرینہ خواہش تھی کہ بھئی عرب ہیں تو ہم عربوں کے ساتھ ملیں، اس کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ لیکن اس بات سے بھی ہم کیونکہ قطر کے کو زیادہ بہتر سمجھنے لگے ہیں جو کہ سعودی عرب کے مقابلے میں، کیونکہ سعودی عرب نے محمد بن سلطان جب آئے ہیں، جب فیصل جب تو ہم تو اس پر فدا ہوتے تھے، ہم کہتے تھے دیٹ از اوور کنٹری۔ لیکن اب وہ تو ایک جو جس طرف چل پڑے ہیں، جس رخ پہ چل پڑے ہیں، جس ٹریک پہ چل پڑے ہیں، وہ مسلمانوں کا ٹریک تو نہیں ہے، تو یہودیوں کا ٹریک ہے، امریکنوں کا ٹریک ہے۔ انہوں نے اپنے جو وہابیزم ہے وہ خیر بات کہہ دیا ہے، اور چلو وہ تو ٹھیک بات ہوئی کہ وہابیزم ایک بہت سخت ترین ایک تکفیری فرقہ تھا جس سے کہ ایک دہشت گردی وہاں سے پیدا ہوتی تھی، وہ ختم ہوا ہے۔ لیکن آپ نے وہاں کے نصاب کو ختم کر دیا ہے، اسرائیلیوں کو آنے کی اجازت دے دی ہے، اگرچہ انہوں نے قبول نہیں کیا، لیکن آپ نے دوسرے ملکوں کو تو قبول کرا دیا نا، مراکش کو کرا دیا، آپ نے سوڈان کو کرا دیا، آپ نے بحرین کو کرا دیا، ابو ظہبی نے کو کرا دیا۔ تو یہ بات یہ ہے کہ بہرحال قطر کو ہوشیار رہنا چاہیے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو مشورہ یہی دیں گے they have to be very very careful about Saudi Arabia and Mohammed bin Salman. سعودی عرب سے تو نہیں، سعودی عرب is a good country and is a country of all Muslims، لیکن یہ ہے کہ محمد بن سلمان سے ان کو ضرور میں نے خیال کرنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے کہ اس کی جو چلاکیاں، اس کی پھرتیاں ہیں، وہ کسی صورت میں بھی مسلمانوں کے مفاد میں نہیں جاتی، نہ عربوں کے مفاد میں جاتی ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد لیتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔